अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सरकारी मुलाजमीन का तारीखी धरना ख़त्म। बजट से हट के बहुत बड़ा रिलीफ मिल गया। बजट में दोबारा तनख्वाहों में इजाफा होगा। अभी फौरन 1 मार्च 2025 से 30% डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस मिलेगा। क्या ये सिर्फ वफाकी मुलाजमीन को मिलेगा या सूबाई मुलाजमीन को? बार बार सवाल पूछा जा रहा है। जो पेंशन इस्लाहात के नोटिफिकेशन है उनकी क्या वापसी होगी? ये जो नोटिफिकेशन आ चुके हैं इनका क्या बनेगा? लीव इन कैशमेंट रूल 17A। तो आज के इस व्लॉग में आपको मुकम्मल डिटेल बताते हैं। सबसे पहले बताते चलें कि ये सुबह से डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस का एक फेक न्यूज़, एक फेक नोटिफिकेशन चल रहा है। इस पे वीडियो भी बन रही हैं। जब तक फाइनेंस डिवीजन की वेबसाइट पे यहाँ पे नोटिफिकेशन नहीं आएगा वो फेक होगा, या बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बाजवा साहब पहले निकलवा लेते हैं। तो ये ऑफिशियल पेज है रहमान बाजवा साहब का, यहाँ पे नोटिफिकेशन आएगा, हम आपको फ़ौरन बता देंगे। उससे पहले फेक नोटिफिकेशन आते रहेंगे क्योंकि लोग अपना काम शैतानी करना नहीं छोड़ते, तो उनको मौका मिलता है। ये टेम्परिंग की गई है, क्लियर नज़र आ रहा है, फिर भी इस पर हमारे यूट्यूबर साथी भी वीडियोज़ बना रहे हैं, बिल्कुल फेक है। डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस है क्या? इसके जो पहले नोटिफिकेशन आए हैं उसके मुताबिक अभी हम आपको डिटेल बताते हैं। और बजट में पे स्केल रिवाइज होंगे, अलाउंसेज में इजाफा होगा। ये कल वादा किया है राना सनाउल्लाह साहब ने और रहमान बाजवा साहब ने भी बताया है। पेंशनर्स का क्या बना? पेंशनर्स के कुछ गिले शिकवे हैं, हम इस पर भी बात करते हैं। पेंशनर्स की बात क्यों नहीं की जाती, ये भी वजह, इसमें खुद हम पेंशनर्स इसके जिम्मेदार हैं, इस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे। जी, सबसे पहले आपको सबको मालूम है कल बाजवा साहब ने बताया था कि 30% से कम नहीं होगा। अच्छा, आज सोशल मीडिया पे कहीं पे 35%, कहीं पे 40%। भाई बाजवा साहब ने ये बताया है कि 50% से हम अटके हुए हैं, तो 30% से कम पे हम राजी नहीं होंगे। तो जब उन्होंने ऐलान कर दिया कि 30% पे हम राजी हो जाएंगे, तो गवर्नमेंट लाजमी बात है 30 से ऊपर तो जाएगी नहीं, और 30 से नीचे बाजवा साहब नहीं आएंगे, ये क्लियर हो गया है। और ये आपको 1 मार्च से मिलेगा। इससे पहले जो पेंशन रिफॉर्म्स का नोटिफिकेशन आया था 2021 में, ये भी देख लें, 3 मार्च को ये पहला नोटिफिकेशन था, जिसको लोग उस वक्त भी कह रहे थे कभी ऐसा हुआ नहीं है कि बजट से पहले कोई रिलीफ मिलेगा, ये मिल गया। फिर 2022 में जो है ये जुलाई में आया था। तो ये डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस वफाकी मुलाजमीन को मिला था। उसके बाद इस तरह का नोटिफिकेशन अभी भी पहले वफाकी हुकूमत जारी करेगी, फिर डायरेक्शन जारी करेगी सूबाई हुकूमतों के लिए। उसके बाद सूबाई हुकूमतों ने अपने नोटिफिकेशन जारी करने हैं। ये जो वफाक का नोटिफिकेशन होगा इस पे सिर्फ वफाकी मुलाजमीन को ये डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस मिलेगा। लेकिन कल जो बात की है बाजवा साहब ने और हुकूमत ने, उन्होंने यही कहा है कि हम सूबों को भी डायरेक्शन देंगे। आप सूबों ने देखो, आपको मुख्तलिफ सूबों में मुख्तलिफ पार्टियों की हुकूमत है, तो उनको अपना डिसीजन करना होगा। फिलहाल फ़ौरन जो नोटिफिकेशन आएगा वो 1 मार्च से वो वफाकी मुलाजमीन की तनख्वाहों में फ़ौरन इजाफा होगा। और इंशाअल्लाह ताला फिर सूबाई मुलाजमीन की तनख्वाहों में भी इसी तरह ये डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस मिलेगा। अच्छा, वफाकी भी मुलाजमीन किन को मिलेगा, इसकी बाकायदा तौर पे टर्म एंड कंडीशन है। जिनको पहले ये मिला हुआ है उन्हीं को मिलेगा। पहले किन को मिला हुआ है? जिनको 100% रनिंग बेसिक से ज़्यादा कोई और अलाउंस नहीं मिलता। याद रखें, ये अलाउंस, ये DRA रनिंग बेसिक पे मिलेगा। ये कल क्लियर हो गई है बात। बाजवा साहब ने क्या कहा था पहले ये सुने, फिर हम आपको बताते हैं कि कौन सी तवक्कुआत बजट पे रखनी चाहिए, कौन सी नहीं। नोटिफिकेशन की वापसी होगी या नहीं, ये भी मैं आपको क्लियर बताता हूँ। हमारे कुछ मुतालबात मान लिए गए हैं, कुछ मुतालबात बजट पे छोड़ दिए गए हैं। मेरा वाज़ेह मौक़िफ़ था कि टैक्स रिबेट का नोटिफिकेशन वापस लिया जाए। टैक्स नोटिफिकेशन किन का वापस हुआ है जी? कुछ साथी इसको भी गलत समझ रहे हैं कि जो सरकारी मुलाजमीन के ऊपर टैक्स लागू हुआ है वो वापस हो गया है। नहीं, असातिज़ा का, रिसर्चर का 25% गवर्नमेंट ने टैक्स लगाया था पिछले महीने बड़ी चालाकी से, 1 महीना पहले लगाया, अभी उसको वापस ले लिया और ये बड़ा एहसान भी कर दिया। टैक्स रिबेट का नोटिफिकेशन वापसी का मुतालबा मंजूर कर लिया गया है। 30% अलाउंस जो है रिडक्शन अलाउंस मिलेगा। अभी फ़ौरन जो आपको बेनिफिट मिलेंगे ये 2 ही हैं। और ये जो 25% टैक्स रिबेट है ये सिर्फ असातिज़ा का, मुल्क भर के असातिज़ा का, और जो रिसर्चर हैं, जो हमारी जामियात के जो असातिज़ा हैं। एक मेरे साथी हमेशा मुझे कहते हैं कि जामियात का आप जिक्र नहीं करते। सर देख लें, मैंने आपका नाम भी लिया। और जो वफाकी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके जो मुलाजमीन हैं उनको ये फ़ौरन ये डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस भी मिलेगा। लेक्चरर्स को, जो भी वफाकी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके जो मुलाजमीन हैं, छोटे अमले से लेके बड़े अमले तक, सबको ये डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस मिलेगा अभी फ़ौरन।
جو وفاقی ادارے ہیں. تو ہاؤس اینڈ میڈیکل اور ہائرنگ کا کہا گیا ہے جی کہ آپ کو فوراً جو ابھی بینیفٹس ملیں گے، ایک تو ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس، دوسرا ہائرنگ کا سیم جو ریکمنڈیشن گئی ہوئی ہے انشاءاللہ اس پہ نوٹیفیکیشن اگلے ہفتے آ جائے گا. ہاؤس اینڈ میڈیکل کنوینس الاؤنس، اس پہ یہ جو کمیٹی بنی ہوئی ہے جی اس کی ریکمنڈیشن ہے، اور انشاءاللہ بجٹ میں نے پہلے بھی سب سے پہلے میں نے یہ ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس کی بات کی تھی کہ انشاءاللہ لگتا ہے ملے گا، اور الاؤنسز میں بھی اضافہ ہوگا، پے اسکیل بھی ریوائز ہوں گے، بالکل انشاءاللہ کنفرم ہے. اچھا، جو پینشنرز کے ہمارے مطالبات ہیں اس پہ بھی ہم بات کرتے ہیں، اور ابھی فوراً جو آپ کو بینیفٹس ملیں گے یہ 25% ٹیکس کی واپسی، یہ صرف ٹیچرز کے لیے ہے یا ریسرچر کے لیے ہے. ڈی آر اے تمام محروم ملازمین، ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس رننگ بیسک پہ ملے گا، اور یہ میں نے ابھی آپ کو ڈیٹیل بتا دی کہ وفاق کا نوٹیفیکیشن آئے گا، اس کے بعد صوبوں کو ڈائریکشن جائیں گی. ہائرنگ کی جو سفارشات کی گئی تھیں ان کے مطابق فوراً اضافہ ہو جائے گا. کنوینس میڈیکل ہاؤس رینٹ میں بجٹ میں اضافہ ہوگا، بجٹ میں پے اسکیل ریوائز ہوں گے، یہ کل کلیئر بات کی ہے. رول 17A کی بحالی کے لیے لارڈ وین کو کمیٹی بنے گی. جی یہ معاملہ مجھے نہیں لگتا کتنا جلدی حل ہونے والا ہے، بہت لمبا جائے گا. لیو انکیشمنٹ کے لیے پنجاب گورنمنٹ سے بات کریں گے. جی کن سے بات کریں گے؟ جو پہلے ضامن تھے. یہ بھی دعا کرو اللہ کرے ہو جائے. پینشن اصلاحات کی نوٹیفیکیشن کی واپسی، دونوں سائڈوں سے کمیٹی بنے گی. اچھا جی، مایوسی پھیلانا نہیں چاہتے، لیکن یہ جو پینشن ریفارم کی نوٹیفیکیشن ہے نا جی، یہ شاید بہت مشکل کام ہے، کیونکہ یہ اپیکس کی جو ہے ریکمنڈیشن ہے جو ہماری، جس میں بڑے ہمارے جو سیکورٹی کے ادارے ہیں وہ بھی شامل ہیں. 5 سال پہ اس پہ کام ہو رہا تھا، IMF کا یہ مطالبہ تھا. ہاں، اس کو بیلنس کرنے کے لیے کیا ہوگا اس طرح کا ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس. تنخواہوں میں تفریق کا خاتمہ، اس پہ تو IMF کو کوئی اعتراض نہیں ہے نا جی. بیلنس اس طریقے سے کیا جائے گا، لیکن یہ جو نوٹیفیکیشن آ گئے ہیں، میرا ذاتی تجزیہ یہی ہے کہ شاید بہت مشکل ہو جائے گا ان کی واپسی. ہاں، اس کو کہیں نہ کہیں سے بیلنس کیا جا سکتا ہے. یہ اور جو ہمارے پینشنرز ہیں، اب ہم پینشنرز پہ بات کرتے ہیں کہ پینشنرز کے بڑے مطالبات کون سے ہیں اور پینشنرز کی بات کیوں نہیں کی جاتی یہاں اس فورم میں. پینشنرز کے 5 بڑے مطالبات ہیں جی. پینشن میں تنخواہوں کے برابر اضافہ، یہ جو نوٹیفیکیشن ہے ان کے ہوتے ہوئے ممکن ہی نہیں ہے. یہ پنجاب گورنمنٹ کا نوٹیفیکیشن ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم ہر سال 50% جو اڈاک ریلیف ملے گا اس سے 50% اس کا پینشن میں اضافہ کیا کرے گا. اگر یہ نوٹیفیکیشن واپس نہیں ہوتا تو بھلے یہ مطالبہ گورنمنٹ مان بھی لیتی ہے، ممکن ہی نہیں ہے کہ تنخواہوں میں برابر اضافہ ہو. تو اگر یہ نوٹیفیکیشن کی واپسی ہوتی ہے تو پھر تو ممکن ہے. پینشنز کا دوسرا بڑا مطالبہ تھا میڈیکل الاؤنس میں اضافہ، گروپ انشورنس کی رقم کی واپسی، رول 17A کی شک کی بحالی اور پینشن اصلاحات کے نوٹیفیکیشن کی واپسی. کون سے مشکل لگ رہے ہیں؟ پینشن اصلاحات کے نوٹیفیکیشن کی واپسی بہت مشکل لگ رہی ہے، رول 17A بہت مشکل لگ رہا ہے جی. سپریم کورٹ کا آرڈر ہے جس پہ بات ہو سکتی ہے اور جو گورنمنٹ کے بس میں ہے وہ گروپ انشورنس کی رقم کی واپسی. یہ حکومت سے بات کرنی چاہیے تھی یہ باجوہ صاحب کو، کیونکہ یہ اسی حکومت نے ہی تو یہ بل پاس کرنا ہے. گروپ انشورنس کی رقم کی واپسی بالکل فوراً ہو سکتی ہے. تنخواہوں میں، پینشن میں تنخواہوں کے برابر اضافہ، اس میں گورنمنٹ کر سکتی ہے جی. یہ نوٹیفیکیشنز کے ہوتے ہوئے بھی یہ پنجاب گورنمنٹ نے ایسا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے، باقی کسی نے کیا بھی نہیں ہے. تو تنخواہوں میں برابر اضافہ ہونا چاہیے. پینشنز کی بات کیوں نہیں کی جاتی؟ رحمان باجوہ صاحب آل گورنمنٹ گرینڈ الائنس کے چیف کوآرڈینیٹر ہیں اور وہاں پہ پینشنرز اپنا رول کوئی ادا نہیں کرتے. وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ، انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کی کوشش کرتا ہے. باجوہ صاحب کہہ رہے ہیں پینشنرز کی اپنی ایک اور کوئی جماعت ہے، وہ 16 مارچ کو احتجاج کر رہی ہے. پھر بھی ہم تو گاہے بگاہے باجوہ صاحب سے بھی ریکویسٹ کرتے رہتے ہیں، آپ کی آواز بنتے رہیں گے. پینشنرز کے مسائل بالکل بہت زیادہ ہیں، لیکن پینشنرز بھی سوائے تنقید کرنے کے اپنا کوئی رول پلے نہیں کرتے. یہاں پہ دیکھیں نا جی، یہاں پہ پینشنرز آ بھی سکتے تھے، سارے تو بزرگ نہیں ہوتے، اپنے ساتھیوں کو بھیج سکتے تھے، بچوں کو بھیج سکتے تھے، کسی نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا. لاکھوں سرکاری ملازمین سے زیادہ تعداد پینشنرز کی ہے، لیکن یہاں پہ کوئی پینشنر نظر نہیں آیا جی. جن کو ملا وہ اساتذہ تھے، اساتذہ کا سب سے پہلے بینیفٹ ملا جو ان کا ٹیکس ریبیٹ کم ہوا، تو جو شامل تھے ان کو بینیفٹ مل گیا. دوسرا بینیفٹ ملا ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس. باجوہ صاحب خود وفاقی ملازمین کے جو ہیں وہ نمائندہ ہیں، تو وفاقی ملازمین کو فوراً مل گیا. پنجاب کے اندر سے بہت سارے ٹیچرز آئے ہوئے تھے، ٹیچرز کو بینیفٹ مل گیا، بلکہ ملک بھر کے ٹیچرز کو بینیفٹ مل گیا.
تو جو حصہ ڈالتا ہے بھائی اسے کوئی ملتا ہے، اور جو صرف گھر بیٹھ کے تنقید کرتا ہے اس کے ساتھ پھر ایسا ہی ہوتا ہے۔ پینشنرز سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنا رول پلے کریں، ایک جماعت بنی ہوئی بھی ہے پینشنرز کی، وہاں پہ اپنی رجسٹریشن کرائیں، جب تک کوئی آپ کی بات کرنے والا نہیں ہوگا، بولنے والا نہیں ہوگا، ایسا ہی ہوگا۔ انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ چینل پہ نئے ہیں، چینل ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔